बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 27 मार्च बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज का फैसला जारी कर दिया है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने ईंट का जवाब पत्थर से दिया है। आज 27 सफ़हात पर मुश्तमिल एक फ़ैसला जारी हुआ था, और फैसला मैं इस वजह से कहता हूँ क्योंकि जो मंसूर अली शाह साहब ने जजमेंट का नाम दिया, और इस वजह से जो क्योंकि जो कुछ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस ने कहा तो हम वही कहेंगे। उसमें इख्तलाफ अपनी जगह, लेकिन जजमेंट का वर्ड इस्तेमाल किया गया, और उसमें सिर्फ दो जजेस का है। वो इख्तलाफी जजमेंट आप कह सकते हैं, इख्तलाफी फैसला आप कह सकते हैं। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। जो आज सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने फैसला तहरीर किया है आज की समाअत का, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इलेक्शन के इल्तवा के खिलाफ, इलेक्शन कमीशन को नोटिफिकेशन के खिलाफ दरख्वास्त को, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने करार दिया है कि प्रेमा फिशाए इलेक्शन का डिले करना ये इंसान जो बुनियादी इंसानी हकूक़ हैं उसकी खिलाफ वर्जी करार दे दिया है। और सिकंदर सुल्तान राजा ऐसा फंसा है, ऐसा अदालत में जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ऑब्जर्व किया है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले मैं आपको बताता चलूं कि 2 दिन पहले अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान अता इलाही ने इस्तीफ़ा दिया था, और बैरिस्टर शहजाद अता इलाही साहब ने इस्तीफ़ा दिया था, और अब उनकी जगह पर दोबारा वो अटॉर्नी जनरल बन गए हैं जो पहले भी जिनका नाम सामने आया था, और काफ़ी दिन तक उनका जो नोटिफिकेशन था वो पेंडिंग पड़ा रहा, और फिर उनको अटॉर्नी जनरल तैनात ना किया गया था। और मंसूर उस्मान अवान साहब मुस्लिम लीग नून और हमजा शहबाज के लाहौर हाई कोर्ट में भी वकील थे, और हमजा शहबाज वगैरह के सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी वकील थे। और जब दोबारा परवेज़ इलाही और दोस्त मिजारी की रूलिंग का मामला था तो तब भी हमजा शहबाज के ये वकील थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उनको अब बना दिया है दोबारा अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान। मंसूर उस्मान अवान साहब ये सानिया मॉडल टाउन में भी मुल्ज़मान के वकील थे। सदर मुमलिकत ने आइन के आर्टिकल 100 के तहत वज़ीर आज़म की एडवाइस पर शहजाद अता इलाही का अटॉर्नी जनरल के ओहदे से इस्तीफ़ा मंजूर कर लिया, और मंसूर उस्मान अवान की बतौर अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने तैनाती की। और अब मंसूर अवान उस्मान साहब पेश होंगे वफाक की जानिब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो अहम केस है उसकी हेयरिंग में वो शामिल होंगे, और वफाकी हुकूमत की जानिब से अपना मौक़िफ़ पेश करेंगे। अब बहुत मुश्किल मरहला है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। पहले हम बात करते थे सियासी अदम इस्तेहकाम की, मुआशी अदम इस्तेहकाम की, अब बदकिस्मती से अदालती अदम इस्तेहकाम आ गया है। पहले अदालतों पर माजी में हमले हुए थे बाहर से, अब अंदर से जो मामलात हैं, और ये जो अंदर की लड़ाई है वो इतनी शिद्दत अख्तियार कर गई है कि अब खौफ आता है कि जहाँ हमें इंसाफ मिलना था वो अपने मसाइल तो ख़त्म करें, बाकी अवाम को बाद में इंसाफ मिलेगा। तो ये चीज़ें इंतहाई गंभीर होती जा रही हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 5 रुकनी बेंच ने आज 27 मार्च का ये फैसला है, और ये रिट पिटीशन है जिसमें ये फैसला जारी किया गया है, रिट कॉन्स्टिट्यूशन पिटीशन नंबर 5/2023। और इसमें जो है वो अदालत की जानिब से जो सेट असाइड है ऑर्डर डेटेड 22/3/2023 का, पास बाय द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, ये जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब चीफ जस्टिस, जस्टिस इजाजुल हसन साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल साहब, ये 5 रुकनी बेंच है जिसने ये फैसला जारी किया है। मोहम्मद सिब्तान खान एंड अदर्स वर्सेस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान फॉर द पिटिशनर सैयद अली जफर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और मिस्टर गोहर अली खान ये पेश हुए, जबकि फेडरेशन की जानिब से चौधरी आमिर रहमान एडिशनल अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान पेश हुए। और अदालत ने कहा कि जो लर्नड काउंसिल जो अली जफर साहब के आर्गूमेंट्स थे, जो 3-4 मोटी बातें अली जफर साहब ने लिखी, वो अदालत ने अपने फैसले में लिखी हैं, बहुत अहम है, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। Learned Counsel for the petitioner submits that the order dated 22/2023 issued by the Election Commission of Pakistan annuls the polling date fixed by the President of Pakistan in exercise of his powers under Section 57(1) of the Election Act 2017 read with Article 112 of the कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान कि जो इलेक्शन कमीशन का, जिसमें इलेक्शन की तारीख को जो है वो मुस्तरद किया गया है, और ये 22/3 का जो ऑर्डर है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का, वो सदर पाकिस्तान की जानिब से जो तारीख दी गई थी सेक्शन 57(1) और आर्टिकल 112 के तहत, उसकी खिलाफ वर्जी है। इट इज़ इंटर एलिया contended that the Election Commission of Pakistan does not have any power under the law and the constitution to pass such an order कि इलेक्शन कमीशन के पास कोई ऐसा अख्तियार नहीं है कि वो इस तरह का कोई फैसला जारी करे। इट अपीयर्स दैट द इलेक्शन कमीशन हैज़
in the said order taken refuge behind article 254 of the constitution کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا جو آرٹیکل 254 ہے، آرٹیکل 254 یہ کہتا ہے کہ اگر آئین میں لکھا ہے کہ فلاں کام اتنے ٹائم میں کرنا ہے اور اگر وہ اتنے ٹائم میں نہیں ہوا تو صرف اسی بنیاد پر وہ کام غیر آئینی ڈکلیئر نہیں ہوگا۔ اچھا، اب اس کے اوپر ججمنٹس آ چکی ہیں، تشریح ہو چکی ہے کہ وہ کوئی ریزنیبل ہوتا ہے یا وہ اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ آپ نے ہر کام ہی ڈیلے کرنا ہے اور آرٹیکل 54 کا سہارا لینا ہے۔ آگے the interpretation of that provision of constitution by this court inter alia in presidential reference number 1/1988 PLD 1989 Supreme Court 75 رشید احمد ورسز گورنمنٹ آف پنجاب PLD 2010 سپریم کورٹ 573 اور پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز ورسز فیڈریشن آف پاکستان PLD 2022 سپریم کورٹ 574 post facto protection of the validity of the acts performed beyond the time fixed therefore by the constitution. The said article of the constitution does not confer the prior authorization of delay in the execution of obligation required to be performed within a specified time کہ جو آئین پاکستان نے آپ کو ذمہ داری دیا ہے کہ کوئی کام اتنے وقت میں کرنا ہے، تو یہ جو آرٹیکل ہے ان 3 ججمنٹس میں سپریم کورٹ تشریح کر چکی ہے، انٹرپریٹ کر چکی ہے کہ جو کوئی کام آپ نے کوئی obligation ہے آئینی وہ آپ نے ایک خاص وقت میں کرنی ہے، تو یہ آپ کو ایک جو کسی بھی صورت میں سہولت نہیں دیتا کہ آپ کا جو من چاہے آپ کریں اور آپ آئین اور قانون پر عمل درآمد نہ کریں۔ The said article of the constitution does not confer the prior authorization of delay in the execution of obligation required to be performed within a specified time۔ وہ یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی کام اتنے ٹائم میں نہیں ہوا، آپ نے تو ابھی کام ہونا تھا اور اس سے پہلے اس کو 254 کا استعمال کیا جو غیر آئینی تھا، تو عدالت نے کہا in the past general elections have been held notwithstanding that such factors were present at the time of the elections, for instance in 1989 and 2008 2008 میں بے نظیر بھٹو کا جو قتل تھا اور 1988 کا، تو وہ حالات نہیں ہیں ملک میں کہ آپ الیکشن کو ڈیلے کریں یا الیکشن کو آپ آگے لے کر جائیں۔ جنرل الیکشن کو ٹائم پر ہونا چاہیے۔ ٹائملی جنرل الیکشن held honestly, fairly, justly and in accordance with law are crucial for the democratic system of government mandated by the constitution۔ اب یہاں سے سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنی آبزرویشن دی ہے، وہاں تک جو دلائل تھے علی ظفر صاحب کے وہ دیے۔ آگے عدالت نے کہا ٹائملی جنرل elections held honestly, justly, fairly and in accordance with law are crucial for the democratic system of government mandated by our constitution. Any flaw, deficiency or failing in the holding of general election is prima facie a matter of public importance that affects the fundamental rights of the voting public۔ کہ یہ عوام کے جو الیکشن ہے وہ ٹائم کے اندر اور صاف شفاف نہ ہونا، یہ پرائما فیشائے عوام کے جو بنیادی انسانی حقوق ہیں یہ ان کی خلاف ورزی ہے، یہ ان کے اگینسٹ ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان یہ فرما رہی ہے کہ timely general elections held honestly, justly, fairly and in accordance with law are crucial for the democratic system of government mandated by our constitution. Any flaw, any deficiency or failing in the holding of general elections is prima facie a matter of public importance that affects the fundamental rights of the voting public۔ کہ جو ووٹ دینے والی عوام ہے ان کے اثر انداز ہوتی ہے اور ان کو جو ہے وہ متاثر کرتی ہے ان کے بنیادی انسانی حقوق کو۔ in the first instance therefore notice is issued to the respondents in this petition کہ اس petition میں جو respondents ہیں تمام کو نوٹس جاری کیا جاتا ہے۔ the election commission shall come prepared to assist on the legal questions and the factual points raised in this petition۔ اور اسپیشلی ایک تو تمام کو جو ہے وہ جاری کر دی ہیں، نوٹس جاری کر دی ہیں، لیکن اصل کام کس کا ہے؟ یہ اصل کام ہے یہ الیکشن کمیشن کا۔ تو عدالت نے اسپیسیفکلی الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اور سکندر سلطان راجہ کو ڈائریکشن دی ہے کہ بھئی آپ نے تیار ہو کہنا شیل کم پریپیئرڈ ٹو اسسٹ آن دی لیگل کوسچنز اینڈ فیکچوئل پوائنٹس ریزڈ ان دس پٹیشن۔ اس درخواست میں، اس پٹیشن میں جو حقائق پر مبنی اور قانونی سوالات اٹھائے گئے ہیں، الیکشن کمیشن آف پاکستان آپ نے عدالت کو ان پوائنٹس پر اسسٹ کرنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہو کے آنا ہے، تاکہ عدالت کو بھی تو پتہ چلے کہ آئین میں کون سا ایسا آرٹیکل ہے جس کے تحت آپ الیکشن 6 مہینے یا 5 مہینے ڈیلے کر دیتے ہیں، آئین میں ایسا کون سا آرٹیکل ہے
کہ آپ یک طرفہ طور پر اپنا فیصلہ جاری کر دیتے ہیں؟ آئین میں ایسی کون سی شک ہے کہ کل تک آپ لاہور ہائی کورٹ میں جا کے کہتے تھے کہ جی ہمارے پاس لاہور ہائی کورٹ کے سنگل جج نے فیصلہ دیا کہ الیکشن کمیشن خود ڈیٹ دے دے، الیکشن کمیشن انٹرا کورٹ اپیل لے کے چلا گیا لاہور ہائی کورٹ میں کہ جناب ہمیں نہ کہا جائے الیکشن کی تاریخ دینے کا، ہمارا کوئی کام نہیں الیکشن کی تاریخ سے، ہمیں تو جو تاریخ آئے گی ہم نے شیڈول دینا اور اس پر عمل درآمد کرنا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جب از کو نوٹس لیا گیا تو الیکشن کمیشن نے، اور جس کی وجہ سے پھر عدالت نے صدر پاکستان کو کہا کہ گورنر نہیں دے رہا تو پھر آپ کی ذمہ داری آپ دیں، تو وہاں پر بھی الیکشن کمیشن ایک ہی پلی لیتا تھا کہ جی مجھے نہ کہا جائے، مجھے جب آئین نے نہیں کہا کہ میں الیکشن کی تاریخ دوں تو میرے کیوں سر تھوپا جا رہا ہے، میں نے نہیں الیکشن کی تاریخ دینی، الیکشن کی تاریخ گورنر نے دینی ہے، صدر نے دینی ہے یا عدالت دے دے، مجھے نہ کہا جائے۔ اور یہ بات آج جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے بار بار کی کہ یہ جو معاملہ ہے، جب آپ پہلے کہتے تھے کہ الیکشن کی تاریخ آپ نے نہیں دینی، اب آپ نے از خود یک طرفہ طور پر الیکشن کی تاریخ پہلی منسوخ کر کے جو صدر کی طرف سے دی گئی تھی، اصل چیز یہ ہے کہ صدر کی جانب سے دی گئی تاریخ کو الیکشن کمیشن منسوخ کیسے کر سکتا ہے؟ صدر نے جب اپنا آئینی اختیار استعمال کیا، اپنا قانونی اختیار استعمال کیا، سپریم کورٹ کے فیصلے کی صورت میں اپنا اختیار استعمال کیا، تو پھر یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اب یہ ججمنٹ، یہ جو فیصلہ ہے، چونکہ جب 27 صفحات پر مشتمل منصور علی شاہ صاحب کی جانب سے فیصلہ آ گیا تھا تو یہی میں گوئیاں تھیں کہ ابھی یہ شاید بینچ ٹوٹ جائے، اور مندو خیل صاحب کا بھی اس میں ہے، اور ابھی یہ فیصلہ نہیں آئے گا اور بڑے مشکل ہو جائیں گے، فل کورٹ بینچ بنے گا۔ چیف جسٹس عمرتا بندیال صاحب نے ان ساری چیزوں کو، وہ کہتے ہیں نا اینٹ کا جواب پتھر سے دینا، ٹو کم اپ ٹمارو 28/3/2023 ایٹ 11:30 AM، کہ جی آپ نے کل صبح 11:30 بجے تیار ہو کے آنا ہے الیکشن کمیشن کو۔ انہوں نے کہا کوئی فل کورٹ بینچ نہیں ہے، کوئی یہ از کو نوٹس کا فیصلہ ہی نہیں تھا، کوئی اختلافی نوٹ، فلاں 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 ساری چیزوں کو مسترد کرتے ہوئے انہوں نے فیصلہ جاری کر دیا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے یہ فیصلہ جاری کیا گیا ہے۔ کل جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔